السلام علیکم، آج میں آپ کو بتاؤں گا تین ایسی چیزیں، یہ تو چار ہو گئے بھائی، تین ایسی چیزیں جن کی مدد سے آپ ایک اچھا ولاگ بنا سکتے ہیں، ایک اچھا کنٹینٹ بنا سکتے ہیں. پہلے نمبر پہ آتا ہے آپ بہت زیادہ وزٹ کرتے ہوں، دوسری بات بہت زیادہ آپ کا بات چیت ہو نئے لوگوں کے ساتھ، انٹریکشن ہو، تیسری بات اب بہت زیادہ غیر متوقع چیزوں سے ایسے ملتے جو زیادہ ایک زیادہ فیمس ہو جائے، ٹرینڈنگ میں چل رہی ہوں. تو میرے پاس یہ تینوں چیزیں نہیں موجود. میں آپ کو بتاتا ہوں میرا دن کیسے گزرتا ہے. نارمل دنوں سے جو نارمل دن ہیں، سوموار سے لے کر جمعے تک نارمل کام میں کام چلتا ہے، ٹھیک ہے. صبح 6 بجے کام پر چلے گئے، شام 3 بجے 4 بجے واپس گھر آ گئے، کھانا شانا کھایا، پھر سو گئے، یوٹیوب پہ انسٹاگرام یا ٹک ٹاک 5-10 منٹ لگائے، چیزیں دیکھی، پھر آف کیا، کھانا کیسے ہو گیا. یہ تو نارمل دن. سیٹرڈے دن والے دن صبح ٹائم تو بھائی 12-1 بجے تک تو میں سوتا ہوں، ٹھیک ہے. سیٹرڈے جب چھٹی ہو تو شام دوستوں کے ساتھ باہر سنوکر کھیلنے چلے جاتا ہوں، یا ویسے ہی اپنی شاپ پر، یا اگر میری کار کی سروس کرنے والی ہو تو وہ میں کر لیتا ہوں. شام ٹائم نہیں بھائی، سیکنڈ ٹائم. شام ٹائم تو ویسے دوستوں کے ساتھ سنوکر پہ چلے جاتے ہیں، جا کے گیم شیم لائی. میرے بہت بیسٹ فرینڈ قاسم علی شاہ صاحب اور ارسلان گندل صاحب، ان کو بہت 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 کھیلنے کا شوق ہے بھائی. تو اس کے بعد پھر میکڈونلڈ پر چلے جاتے ہیں، یا ویسے کہیں گھومنے شومنے، تقریباً رات کے 12-1 ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر میں گھر چلا جاتا ہوں. تو سنڈے والے دن صبح 7 بجے 8 بجے ناشتہ کرتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں. تو ناشتہ میں نے کر لیا ہے، تو اب 12-1 بجے تک میں فری ہوں، مجھے کوئی کام نہیں ہے دنیا کا، تو اب مجھے سونا چاہیے، سارا دن سونا ہی ہے. اب ویکینڈ ہے، فری ہوں، تو پھر ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. تب تک آپ ویڈیو اگلی چیک کریں، میں بھائی سونے جا رہا ہوں. تو اس کے بعد پھر 12-1 بجے میری آنکھ کھلتی ہے، پھر نہایا دھویا فریش ہوا، پھر باہر چلا گیا اپنی شاپ پر عدنان بھائی کے پاس. اس کے بعد پھر کوئی گھر کا کوئی سامان، کوئی ایک دو چیزیں اگر لینی ہو تو زیادہ تر تو جوید بھائی ہیں نا، وہی سامان لے کر آتے ہیں، میرا کام ہے بس گھومنا پھرنا. تو اس کے بعد ابھی گرمیوں کا موسم ہے، سردیوں میں تو ویسے گرمی ہوتے تھے، یا اگر شاپ کو فلم وغیرہ لگا لی تو گرمیوں. اب والی بال کا سیزن ہے تو والی بال کھیلنے چلے جائیں گے. اتنا بڑا میں پلیئر نہیں ہوں، نارمل. جیسے ایک پتہ ہے نا آپ کو، جو کرکٹ والی گیم ہوتی ہے اس میں نا جو اینڈ والا سنگ ہوتا ہے نا، اس کی اگر باری نہ بھی آئے نا تو اسے نارمل کہا جاتا ہے، کیونکہ ویسے وہ فیلڈنگ وغیرہ کے لیے ہوتا ہے. تو اس طرح آپ مجھے بھی سمجھ لیں. تو میرا تو دن بھائی ایسے گزرتا ہے، آپ بتائیں آپ کا کیسا گزرتا ہے کمنٹ سیکشن میں. ٹھیک ہے، اس طرح کی ہے میرا تو اس طرح دن گزرتا ہے، آپ کا پتہ نہیں کیسے گزرتا ہوگا. دیکھ لو لگا یہ تو لائک کر دو، دوستوں میں بھی شیئر کر دو بھائی. ملتے ہیں پھر اگلے ولاگ میں، اللہ حافظ.